अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल सकें रिगार्डिंग इंटरनेशनल रिलेशंस, फॉरेन पॉलिसी और जो रीजन के इश्यूज़ हैं। 2 रोज़ पहले मैंने एक वीडियो की थी जिसमें ये जिक्र किया था कि कैसे चीन पहला मुल्क बन गया है जिसने अफ़गान तालिबान की तरफ से जो तैनात करदा फुल टाइम एम्बेसडर है उसको कबूल कर लिया है। यानी कि बाकायदा तौर पर जो तालिबान की तरफ से अपॉइंट करदा एम्बेसडर हैं बिलाल करीमी, उन्होंने जो चीन के सदर शी जिनपिंग हैं उनको बाकायदा तौर पर अपने सिफारती असनाद पेश कर दिए हैं। उसके बाद से ज़ाहिर है कि ये डिस्कशन हो रही है कि क्या चीन की तरफ से बाकायदा तौर पर अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर लिया गया है। चीन ने इसकी वजाहत नहीं की, लेकिन जो सिफारती ज़राए हैं या जो ऑब्ज़र्वर्स हैं उनका यही ख्याल है कि चीन ने एक प्रैग्मेटिक जो अप्रोच है उसको अपनाया है और इर्रिस्पेक्टिव के इस वक्त इंटरनेशनल कम्युनिटी अफ़गानिस्तान के जो पड़ोसी ममालिक हैं उनके जो भी कंसर्न्स हों रिगार्डिंग अफ़गान तालिबान की जो पॉलिसीज़ हैं, जो चीन है वो एक अपनी जो इंडिपेंडेंट पॉलिसी है उसको देखते हुए आगे बढ़ रहा है। और आज जो आपके साथ खबर शेयर करनी है, लगता ये है कि तेज़ी से चीज़ें जो हैं बदल रही हैं और अपेरेंटली लगता ये है कि माजी के अंदर भी हमने देखा कि अफ़गानिस्तान हमेशा एक बैटल ग्राउंड रहा बिटवीन दी रीजनल एंड एक्स्ट्रा रीजनल फोर्सेस के जो भी ममालिक हैं वो अपने जो इंटरेस्ट हैं उसको प्रमोट करने के लिए और उसमें फिर वो बैटल ग्राउंड बना रहा माजी के अंदर हम देखते रहे। और इसी वजह से अफ़गानिस्तान में 40-50 साल से आप कह सकते हैं कि दे आर एट वॉर, एक सिविल वॉर ही रही है। कभी फॉर्मर सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला करता है, कभी अमेरिका जो है वॉर ऑन टेरर के नाम पे आ जाता है, और अब जब अमेरिका यहाँ से चला गया है तो लगता ये है कि एक दफ़ा फिर जो बड़ी ताकतें हैं इनके दरमियान अफ़गानिस्तान के अंदर अपना जो असर रसूख है उसको जमाने के लिए कोशिशें हो रही हैं। तो जो खबर है वो ये है कि जो अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट है उन्होंने अफ़गानिस्तान के हवाले से एक नई पॉलिसी की मंजूरी दी है और इस पॉलिसी को पब्लिक भी किया गया है। ये कोई 23 सफ़ात पर मुश्तमिल ये पूरी पॉलिसी है जिसमें एक डायरेक्शन दी गई है कि जो अमेरिका है वो बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान के साथ आगे रिलेशनशिप को कैसे लेके चलना चाहता है। और उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, क्योंकि अगस्त 2021 में जब अफ़गान तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आए थे तो अमेरिका ने अपना जो डिप्लोमेटिक मिशन है काबुल के अंदर उसको बंद कर दिया था और उसकी जगह पर फिर उन्होंने जो दोहा कतर में अपना एक आर्जी जो मिशन है जो अफ़गानिस्तान के अफेयर्स को देखता है वहाँ पर कायम किया था। वहाँ पर उनके नाज़िम अल अमूर जो चार्ज दी अफेयर हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से वहाँ से वो चीज़ों को देख रहे थे। लेकिन जो स्टेट डिपार्टमेंट ने पॉलिसी की मंजूरी दी है उसके तहत खबर ये है कि अमेरिका जो है एक इस ऑप्शन के ऊपर गौर कर रहा है कि काबुल के अंदर अपना जो सिफारती मिशन है उसको दोबारा ओपन किया जाए। ये एक सिग्निफिकेंट शिफ्ट है अमेरिका की पॉलिसी में, क्योंकि अदरवाइज़ अमेरिका ने ज़ाहिर है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत को रिकग्नाइज़ नहीं किया और बिल्कुल वाज़ेह किया है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत को सिर्फ़ उसी सूरत में तस्लीम किया जा सकता है जब दोहा मुआहदे के तहत अफ़गान तालिबान तमाम जो शराइत हैं वो पूरी करेंगे। लेकिन अभी शराइत तो ज़ाहिर है अफ़गान तालिबान की तरफ से पूरी नहीं हुई। इनफैक्ट जो पॉलिसी पेपर है, जो नई स्ट्रेटजी अप्रूव की गई है, उसमें इंटरेस्टिंगली अगर आप देखें तो उसमें कड़ी तनकीद भी की गई है। जो अफ़गान तालिबान की अब तक की जो भी कारकर्दगी रही है उसका आगाज़ ही इस चीज़ से हो रहा है कि जब से अफ़गान तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आए हैं तो उन्होंने कहा है कि वहाँ पे एक एक्सट्रीम रिलीजियस अथॉरिटेरियनिज़्म है और वो कह रहे हैं कि यूज़ ऑफ मिलिट्री फोर्स भी है। फिर जो सीक्रेट पुलिस है वो यूज़ कर रहे हैं लोगों को वहाँ पे सप्रेस करने के लिए। वहाँ पर लोग भूख और अफलास का शिकार हैं और जो बहुत से जो अफ़गान्स हैं वो रेडिकलाइज़ हो रहे हैं और उनके पास बहुत एक हॉरिफिक चॉइसेस हैं। या तो वो अपने बच्चों को बेचते हैं या फिर उनके अज़ा को बेच करके अपनी फैमिली के लिए खाने पीने का बंदोबस्त करते हैं। और फिर जो तीसरा उनके पास अगेन एक बहुत वो कहते हैं जी हॉरिफिक ऑप्शन है, जो दाइश दहशतगर्द को तंजीमें हैं उनमें वो शामिल हो रहे हैं और वो खुलकर वो तनकीद कर रहे हैं। और उसमें जो इम्पोर्टेंट है, जैसे मैंने कहा कि
شاید امریکہ کی یہ جو پالیسی شفٹ ہے کہ ڈسپائٹ آل دا ریزرویشنز جو افغان طالبان کی حکومت کے حوالے سے انہیں ہیں، لیکن پھر بھی وہ ایکٹیولی یہ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ اپنا جو ڈپلومیٹک مشن ہے وہ کابل کے اندر اوپن کریں. تو اس میں بڑی انٹرسٹنگ لائن ہے جو پالیسی انہوں نے اپنائی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ predatory powers like Iran, China and Russia seek strategic and economic advantage or at a minimum to put the US at disadvantage. اب جو predatory powers مین کے آپ in other words کہہ لیں گے، یہ جو شکاری آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہوتے ہیں، مثلا ایران، چین، روس جو ہیں، وہ ایک اسٹریٹجک اور اکنامک ایڈوانٹیج لینا چاہتے ہیں امریکہ کی ایبسنس میں، یا ایڈوانٹیج لینا چاہتے ہیں، یا جو امریکی انٹرسٹ ہیں ان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. تو کلیئرلی اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جو امریکہ کا یہ جو فیصلہ ہے وہ اس وجہ سے لیا جا رہا ہے کہ اگر امریکہ افغانستان میں اپنا جو سفارتی مشن ہے اوپن نہیں کرے گا، افغان طالبان کے ساتھ ود آل دا پرابلمز انگیج نہیں کرے گا، تو یہ جو طاقتیں ہیں جن کا انہوں نے ذکر کیا ہے وہ پھر ایڈوانٹیج لیں گی. اب اس میں یہ انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، جیسے میں نے سٹارٹ میں بھی کہا تھا کہ چین ارسپیکٹو کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کیا سوچتی ہے، پاکستان کا کیا موقف ہے، دے آر گوئنگ اہیڈ ود ریلیشن شپ ود افغان طالبان، اور اپیرنٹلی انہوں نے ایک لحاظ سے افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کر لیا ہے. اب خدشہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ چین نہ صرف افغانستان میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا سکتا ہے، بلکہ وہاں پر جو نیچرل ریسورسز ہیں اس کو بھی ایکسٹریکٹ کر سکتا ہے. اور آلریڈی چائنا نے یہ انٹرسٹ شو کیا ہے کہ وہاں پر جو لیتھیم کے بہت بڑے جو ذخائر ہیں ان کو وہ ایکسپلور کرنا چاہتا ہے. تو اپیرنٹلی اس سارے موو کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اب جو امریکہ ہے وہ وہاں پر اپنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ انٹری مار رہا ہے ایک دفعہ پھر. اور جو نیو اسٹریٹجی ہے اس کے 4 انہوں نے کہا ہے کہ آبجیکٹو ہوں گے. جو مشن وہاں پر جو دوبارہ اگر اوپن ہوگا اس میں ایک دہشت گردی کے خلاف لڑائی ہے، اکنامک اسسٹنس ہے، لوکل وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کے ساتھ انگیج کرنا ہے، اور چوتھا جو ہے وہ جو کانسولر سروس پرووائڈ کرنا ہے جو امریکی شہری ہیں ان سائڈ افغانستان اور ان افغانس کو جو مائیگریٹ کرنا چاہتے ہیں امریکہ. یہ براڈر ان کے آبجیکٹو ہیں. اب جو پالیسی ریکمنڈیشن دی ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جیسے میں نے پورا ایک تذکرہ کیا کہ کیسے امریکہ کو لگتا ہے کہ اگر انہوں نے افغانستان کا گراؤنڈ خالی چھوڑا تو اس سے جو خطے کی باقی طاقتیں ہیں وہ اپنا اثر و رسوخ نہ صرف وہاں پہ بڑھا سکتی ہیں افغانستان کے اندر، بلکہ یہ امریکی مفادات کے لیے بھی نقصان دہ ہے. تو اس میں جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے انہوں نے یہی کہا ہے کہ کیونکہ افغان طالبان کے ساتھ تو ان کی انگیجمنٹ ادروائز بھی ہے، ظاہر دعا معاہدہ جب ہوا تو براہ راست ان کے ساتھ مذاکرات ہو رہے تھے. پھر اس رپورٹ کے اندر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کی جو افغان طالبان کے ساتھ انگیجمنٹ ہے تھرڈ کنٹریز میں، کبھی دوحہ، کبھی پاکستان، کبھی ترکی میں ہوتی رہتی ہے. تو اس لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ امپورٹنٹ ہے کہ جو بھی امریکہ کے جو انٹرسٹ ہیں اس کو بلڈ کرنے کے لیے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایک اس طرح کی پالیسی کی ضرورت ہے کہ جس میں ہم افغان طالبان اور باقی جتنے جو پلیئرز ہیں افغانستان کے اندر ان کے ساتھ براہ راست انگیج کریں. تو یہ ایک جسٹیفیکیشن دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس رپورٹ میں یہ ایمفیسائز کیا گیا ہے کہ اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کر رہے ہیں، کیونکہ اس کے لیے انہوں نے یہی کہا ہے کہ افغان حکومت کو تسلیم کرنا ہے اگر، تو اس کے لیے وہ جو شرائط رکھی ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی نے، جو امریکہ نے، جب تک اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید آبویسلی جو کہہ سکتے ہیں آپ کہ یہ ایک الفاظ کا ہیر پھیر ہے، کیونکہ اگر آپ وہاں پہ دوبارہ اپنا مشن اوپن کرتے ہیں اور افغان طالبان کے ساتھ انگیج کرتے ہیں، اکنامک اسسٹنس کی بھی بات ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ جس طرح چین نے تو آلریڈی کھل کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ افغان طالبان کی حکومت کو اپیرنٹلی تسلیم کر لیا ہے، تو چین بھی جو امریکہ ہے وہ بھی آبویسلی وہ یہ کرنا چاہتا ہے کہ وداؤٹ انوائٹنگ اینی کرٹیسزم، کیونکہ امریکہ کے اندر بھی اور جو طالبان مخالف قوتیں ہیں افغانستان کے اندر وہ تو نہیں چاہیں گی کہ امریکہ افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کرے، کیونکہ ان کو تسلیم کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر جو انکلوسیو گورنمنٹ ہے، جو انسانی حقوق ہے،
جو خواتین کی تعلیم ہے، جو باقی معاملات ہیں، اس پر تو پھر افغان طالبان کبھی بھی نہیں مانیں گے. تو اس کو آئی تھنک کیٹر کرنے کے لیے کہ بیک لیش نہ آئے، شاید الفاظ کا چناؤ جو ہے ادھر ہیر پھیر ہے، بٹ اپیرنٹلی لگ یہ رہا ہے کہ چین کے بعد امریکہ بھی ایک پریگمیٹک اپروچ لیتے ہوئے افغان طالبان کی حکومت کو اس لحاظ سے تسلیم کرنے جا رہے ہیں. اب اس میں جو پاکستان کے لیے ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، given the fact کہ آلریڈی ہمارے جو ریلیشن شپ ہیں ود افغانستان دے آر ایکسٹریملی ٹینس، اور اس میں کوئی بہتری کی گنجائش ابھی نظر بھی نہیں آ رہی. تو پاکستان کو بھی شاید اپنی جو اسٹریٹجی ہے اس کو ری ایویلویٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی کہ اگر چین دنیا کی بہت بڑی ابھرتی ہوئی دوسری بڑی طاقت، دوسری بڑی معیشت، اگر وہ اپیرنٹلی افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کر رہی ہے، امریکہ جو ہے پہلے سے زیادہ جو افغانستان کے ساتھ انگیج کرنے کا سوچ رہا ہے، تو پاکستان کو کہیں نہ کہیں ان ڈیولپمنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی پالیسی کو دیکھنا ہوگا کہ جو ابھی تک اس کی حکمت عملی رہی ہے کہ جو دباؤ ڈال کر افغان طالبان کو مجبور کرنا کہ وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں، وہ ابھی تک مؤثر ثابت نہیں ہو رہی. اور پھر اس کے باوجود جو دنیا کے بڑے ممالک ہیں وہ اپنی انگیجمنٹ افغان طالبان کے ساتھ بڑھا رہے ہیں، تو پھر پاکستان کو ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے. بہرحال میں آپ کو فردر بھی اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا رہوں گا، لیکن آج کے وی لاگ سے اتنا ہی. لیکن جاتے جاتے آپ سے اگین ریکویسٹ کہ آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس مل سکیں. تو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.